على المظلوم كيو لکھیا فیصل آباد علی جڑا پتو حسین دے زخم تے رمڑ آیا اس امام اللہ کا زمین تے رکھیا بات نے نماز جے مانو آن حسین تو وڈا مظلوم علی ہے بھیا کہ علی دی کئی مظلوم ڈس اوئے زدار زدار والے شادی علی مولا دی ساری زندگی آخری رونے گزری بھیا کہ پڑھ تاریخ شتی تو چالی ہجری علی مولا کوفہ دے منبر تے گزاری جڑا ہلکے دا باطنی ہے تو آنا علی روندے رہے نا علی مظلوم کیویں ہے آلے ماتم کر کے دے نہ لے نباس جے مانوائے تائی رونا ندیم عباس جڑا جے تہائے نہیں کر سکیا میری مجلس وچ کوئی ڈاکٹر بیٹھے تے گواہی دے وے نہیں تے فجر والے مجلس مکے کل دے چڑھے پہلا کم یہ کرے سیدھا کسے ہسپتال ونجے کسے ہڈیاں والے ڈاکٹر دے کول لگا ونجے بعد سر تے قران چ رکھے آکھے اللہ دا نام تے دس اس مریض دی کی حالت ہوندی ہے جدی ایک پسلی ڈاک جا نوکر بابا نوکر بابا دو وسیطا سین دیا سنو آخری وینٹ میں سنا بھائی جان ترے جمادیو سامی علی جیسے سردار دے سامنے بیٹھن بتو جیڑا ہاتھ پچہتر یا پچانوے دن پاسے تو نہیں میں آپ بتول دم بات وہ چایا دوے ہاتھ نال رلا کے بی بی اجے یا علی میرا جنازہ راتی چاہے جڑے ماتمی ہو بی بی اجے یا علی میرا جنازہ دا اعلان نہ کراوے اگلی وصیت بتول کی تھی آخری وصیت میں پڑھنا ساری نہ پڑھدا میری سین اگلی وصیت کی تھی بھائی جان مدینے زلزلہ ہے حذیفہ دے میں چوک وچ کھڑا ہے میں بھج پیا علی مولا تو پوچھے مولا کیا حسن دی وصیت میں فکرے دی میری سین اگلی علی منت لاوے میرے بادشاہ دی ضرور علی اگر بتول تواڈے بعد تے شادی بھی کوئی جوڑ ہے بی بی اج مولا میں چانی میری زینب دے ڈھیر پھرا ہوے بی بی اج میرا پھرا کوئی نہیں مینوں بوہے تے آ کے مرے دے رہے بھیا نہ بی بی جے 18 ہے نہ نو چھتری بازار حرمت
ਇਹਦਾ ਸਰਬ ਕੇ ਅਸਲ ਦੀ ਬਾਤ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ ਜੀ ਬਾਬਾ ਨੌਕਰਾ ਨੌਕਰਾ ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮ ਸ਼ਾਲਾ ਮੇ ਪੜ ਲਵਾ ਵੇਣੇ ਭਾਈ ਜਨ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਲਵੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮਿਆ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਨਾ ਕਰੇ ਦਸੇਣ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਪਿਆ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮਿਆ ਜਨਾਬੇ ਸੁਲੇਮਾਨ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਸੁਲੇਮਾਨ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ سلمان سجاد کا صدقہ مولا نے شفا کاملہ عطا فرمائے مجلس اعضاء دفتر رسول کپور صاحب شیخ جماعت الثانی و مقام مسجد زینب در اون محمد راجہ غلام رسول نگر گلی نمبر 6 پیپلز کلونی نمبر 2 فیصل آباد میں یہ مجلس اعضاء برپا ہوگی بعدس نماز مغربین جس سے علامہ حافظ تصدق حسین صاحب ذاکر اہل بیت ابو الحسن نقوی صاحب آصف رضا مدد صاحب اور دیگر ذاکرین خطاب فرمائیں گے تمام معاملین سے شرکت کی استدعا ہے تین رجب کو مجلس اعضاء بمقام مرکزی امام بارگاہ اعضا خانہ شفیع دھوبی کا میعاد 8 بجے مجلس اعضاء برپا ہوگی جس سے ذاکر اہل بیت ملک علی رضا کھوکھر صاحب ذاکر اہل بیت جناب یاسر رضا چھٹوی صاحب قبلہ مولانا علامہ سید آکر رضا زیدی صاحب ذاکر اہل بیت عظیم الیاس اور دیگر ذاکرین خطاب فرمائیں گے تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے 24 رجب کو مجلس اعضاء بسلسلہ شہادت مولانا موسیٰ کاظم علیہ السلام مرکزی امام بارگاہ اعلی خانہ شبیر دھوبی گارڈ میں یہ مجلس اعضاء برپا ہوگی جس سے علامہ سید محمد عباس رضوی صاحب ذاکر اہل بیت حبیب حسن چکری صاحب اور دیگر ذاکرین خطاب فرمائیں گے تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے 11 جماعت الثانی کو امام بارگاہ قصر بطول علامہ اقبال کالونی منڈی کوارٹر میں مجلس اعضاء برپا ہوگی رات 8 بجے جسے علامہ اظہر
حسن حیدری صاحب ذاکر اہل بیت امداد حسین ابو ذر صاحب اور دیگر ذاکرین خطاب فرمائیں گے. تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے. پانچ جماعت الثانی بسلسلہ شہادت جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ذکر غم بطول مجلس ادا مقام امام بارگاہ قصر بطول علامہ اقبال کلونی منڈی کوارٹر میں پانچ جماعت الثانی بروز منگل مجلس ادا برپا ہوگی, جس سے ذاکر اہل بیت عمران حیدر قاسمی صاحب ذاکر اہل بیت ثاقب عمران جعفری صاحب ذاکر اہل بیت عظیم الیاس صاحب اور دیگر ذاکرین خطاب فرمائیں گے بعد از نماز مغربین. بروز منگل تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے. بالتاخیر گزارش کروں گا سرمایہ ملت جعفریہ قبلہ مولانا علامہ سید عاقل رضا زیدی صاحب سے کہ معائیں اور ذکر فضائل و مصائب محمد و اہل بیت محمد بیان فرمائیں. ان کی آمد سے پہلے تحت نگاہ مجمع ہے, دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, کل ایمان علی حق, نعرہ حیدری, حیدری اور محمد اہل بیت محمد صلوات. جے قدر لوگ کراندے حسین دی گل ویندے.